कश्मीरी चाय बेसिकली ग्रीन टी के लीफ से ही बनती है, और उसके लिए तरीकेकार है कि आपने दूध का इस्तेमाल जो करना है वो लो फैट मिल्क यूज करना है। बहुत सारे स्टॉल्स पे आपको डिफरेंट ब्रांड के लो फैट मिल्क भी मिल जाते हैं, स्किम्ड मिल्क भी मिल जाते हैं। شرحلي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم. دكتور سانيا بشير هير كونسلتنت ڈائبٹولوجسٹ اینڈ سی او آف ڈائبٹیز سیلی کیئر. سردیاں جو ہیں وہ اپنے عروج پہ ہیں, اور مزے کی بات ہے کہ سردیوں کی چھٹیاں بھی بہت سارے اسکول, کالجز, یونیورسٹیز میں ہو چکی ہیں, اور یقیناً یہ وہ وقت ہے کہ جس میں فیملی جو ہے وہ سب ساتھ مل کے سردی کو انجوائے کرتے ہیں. اور جب سردی کو انجوائے کرتے ہیں اور اگر فیملی میں کوئی ڈائبیٹک پیشنٹ ہے تو اس کا بھی رائٹ ہے کہ وہ سردیوں کو اسی طریقے سے انجوائے کرے جیسے کہ دوسرے لوگ گھر کے انجوائے کر رہے ہیں. لیکن کچھ چیزوں کا دھیان رکھتے ہوئے, کچھ چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ضروری ہے کہ وہ اپنی سردیوں کو اسی طریقے سے انجوائے کریں. تو آج ہم بات کر رہے ہیں سردیوں کی ایک بہت ہی زبردست ڈرنک, ہم چائے کافی کے بارے میں بات کرتے ہیں, تو اسی کی ایک قسم کشمیری چائے. خاص طور پہ سردیوں میں وہ لوگ جو کہ ناردرن ایریاز میں جا رہے ہیں یا وہاں سے تعلق ہے, تو ڈیورنگ دا ٹریول بہت ہی زیادہ جو ہے سردی میں چائے کا استعمال, اور کشمیری چائے کا استعمال جو ہے وہ یقیناً سردی کا مزہ دوبالا کر دیتا ہے. تو ڈائبیٹک پیشنٹ اپنے لیے کس طریقے سے کشمیری چائے کو انجوائے کر سکتے ہیں, کیسے بنا سکتے ہیں, کیا یہ ڈائبٹیز پیشنٹس کے لیے نقصان دہ تو نہیں, اس ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیے گا اور مجھے بتائیے گا کمنٹ میں کہ کیا کشمیری چائے آپ کو بھی پسند ہے, کیونکہ مجھے بہت پسند ہے. جی ہاں, کشمیری چائے, اگر کسی کو نہیں پتا کہ کشمیری چائے کیا ہے تو اسے ہم یوزلی پنک ٹی یا گلابی چائے کے نام سے بھی جانتے ہیں. کشمیری چائے بیسیکلی گرین ٹی کے لیف سے ہی بنتی ہے, اور اس میں ملک ایڈ کیا جاتا ہے, اس میں شوگر ایڈ کی جاتی ہے. ٹریڈیشنل کشمیری ٹی کی بات کر رہی ہوں کہ ملک, گرین لیوز اور ٹی اور کارڈموم اور بعض اوقات سینمن کا بھی استعمال ہوتا ہے اور تھوڑے سے ڈرائی فروٹس کا بھی استعمال ہوتا ہے. تو اس کامبینیشن سے تیار ہونے والی جو چائے ہے اسے ہم کشمیری چائے کہتے ہیں. لیکن یقیناً اس میں موجود کچھ انگریڈینٹس کو کا صحیح طریقے سے استعمال جو ہے وہ شوگر پیشنٹس کے لیے بہت ضروری ہے. جیسے کہ کشمیری چائے اگر ڈائبٹیز پیشنٹس نے بنانی ہے تو اس کے لیے طریقہ کار کیا ہے, اس کے لیے طریقہ کار ہے کہ آپ نے دودھ کا استعمال جو کرنا ہے وہ لو فیٹ ملک یوز کرنا ہے. بہت سارے اسٹالس پہ آپ کو ڈفرینٹ برانڈ کے لو فیٹ ملک بھی مل جاتے ہیں, اسکمڈ ملک بھی مل جاتے ہیں, اور اگر آپ گھر میں بنا رہے ہیں تو سب سے زیادہ بہترین ہے کہ آپ لو فیٹ ملک کو یوز کرتے ہوئے بنائیں. نمبر ٹو, شوگر پیشنٹس اس میں شوگر کا استعمال بالکل بھی نہیں کریں گے, اور اس کی جگہ آپ اسٹیویا یوز کر سکتے ہیں. اس کی جگہ چونکہ ڈرائی فروٹس میں اگر آپ تھوڑا سا کچھ کوئی کشمش جیسی چیز ڈال دیتے ہیں تو بھی اس کا اروما جو ہے وہ اس کو میٹھا کر دیتا ہے, لیکن اگر آپ نہیں پی سکتے تو اسٹیویا کا استعمال دا بیسٹ ایور سویٹنر فار دا ڈائبیٹک پیشنٹ. نمبر تھری, ڈائبٹیز پیشنٹس کے لیے کشمیری چائے بہترین اس طرح سے ہو جاتی ہے کہ آپ اس میں الائچی اور دار چینی کا استعمال لازمی کریں تاکہ یہ اس کے اندر موجود جو دودھ کے اندر جو تھوڑے بہت کارپس ہیں اس کو نیوٹرلائز کر دیتی ہے اس افیکٹ کو, اور ڈائبٹیز پیشنٹس کے لیے ایک بہترین چوائس بن جاتی ہے. اس کے بعد آپ جہاں سینیمن اور اس کی بات ہو جاتی ہے الائچی کی, وہاں ہم بات کرتے ہیں کہ چونکہ کشمیری چائے کے اندر گرین لیوز موجود ہوتے ہیں, یعنی کہ وہی گرین لیوز جن سے ہم بناتے ہیں گرین ٹی, اسی طریقے سے کشمیری چائے میں موجود گرین لیوز بھی وہی بینیفٹس رکھتی ہے اور ڈائبٹیز پیشنٹس کے لیے ایز این اینٹی آکسیڈنٹ اور اینٹی انفلامیٹری کے طور پہ کام کرتی ہے, تو یقیناً ایک بہترین چوائز ہے. اور جب بات آ جائے ڈرائی فروٹس کی, تو اگر آپ ون کپ کے اندر ون ٹی اسپون مکس کر کے ڈرائی فروٹس کا استعمال کرتے ہیں تو اس سے اس چائے کے اندر فائبرس اور اس کی نیوٹریشس ویلیو بڑھ جاتی ہے. لیکن ڈائبٹک پیشنٹ کو اس طریقے سے بنائی گئی کشمیری چائے دن میں ایک سے دو کپ کا استعمال کرنا ہے. ہر چیز کی زیادتی یقیناً صحت کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتی ہے, اور ہر چیز کو اعتدال پسندی سے استعمال کرتے ہوئے آپ اپنی زندگی کو, آپ اپنی کوالٹی آف لائف کو بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں. تو اگر آپ ڈائبیٹک ہیں یا آپ کے گھر میں کوئی ڈائبیٹک ہے, آپ کے گھر میں گرینڈ پیرنٹس ڈائبیٹک ہیں, آپ کے گھر میں کوئی پیرنٹ ہے جو ڈائبیٹک ہے, آپ کے گھر میں اگر کوئی بچہ ہے تو ڈائبیٹک ہے, اگر ان لوگوں کو اگر آپ سردی میں
एज अ गुड ट्रीट, एज अ डिलीशियस ट्रीट कश्मीरी चाय बना के पिलाएंगे तो यकीनन वो भी खुश होंगे और सर्दी के मजे दुबाला हो जाएंगे। मुझे दुआओं में याद रखिएगा और इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ। जब तक अल्लाह हाफिज़।